آج کل سب سے زیادہ مشکل جو ہے وہ پانی کی ہے. محترم ثاقب نثار کی خواہش پر ان کا ساتھ دیجیے. اس ملک میں پانی کی قلت ختم ہو جائے گی اور ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظر آئے گا. آؤ ڈیم بنائے لائیو ٹیلیتھون, جس میں شامل ہوں گی ملک کی نامور شخصیات. ہفتہ 1 ستمبر رات 10 بجے صرف ARY ڈیجیٹل نیٹ ورک پر. آئے ڈیم بنائے, ملک بچائے.